پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی سربراہی میں لانگ مارچ کی تیاریوں کے سلسلے میں اجلاس۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کو بستی پنجاب میں لانگ مارچ کی آمد کی تیاریوں اور راستے میں ہونے والے استقبال سے متعلق بریفنگ کیا گیا۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے پنجاب کی صوبائی اور لاہور کی تنظیموں کو لانگ مارچ سے متعلق عام ٹاسک سونپ دیے۔